क्या आप जानते हैं कि आपकी कामयाबी के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट कोई बाहर का दुश्मन नहीं, बल्कि आपके अपने वो अल्फाज हैं जो आप वक्त से पहले बोल देते हैं। कामयाबी कोई ऐसी चीज नहीं है जो ढोल पीट कर हासिल की जाए, बल्कि ये वो पौधा है जो जमीन की गहरी खामोशी में जड़ें पकड़ता है। आज के दौर में हम अपनी हर छोटी सी खुशी और बड़े से बड़े गोल को सोशल मीडिया पर डालने के आदी हो चुके हैं। हमें लगता है कि अगर हमने लोगों को बताया नहीं तो शायद हमने कुछ किया ही नहीं। लेकिन हकीकत में हम अपनी इस एनर्जी को जाया कर रहे होते हैं जो हमें उस मकसद तक पहुंचाने के लिए मिली थी। लेकिन अली की ये कहानी आपको सिखाएगी कि आपकी जुबान से निकला हुआ हर वो जुमला जो आपके फ्यूचर प्लान्स के बारे में है, दरअसल आपकी कामयाबी की जड़ों को काट रहा होता है और आपके ख्वाबों को खुदकुशी करने पर मजबूर कर देता है। अली के पास एक ऐसा आइडिया था जो उसकी तकदीर बदल सकता था, एक ऐसा बिजनेस मॉडल जो उसे करोड़ों के क्लब में शामिल कर देता। वो जुनून में था, उसकी रातों की नींदें उड़ चुकी थीं और वो हर वक्त उस मंसूबे के बारे में सोचता रहता। जैसे ही अली को लगा कि उसका प्लान मुकम्मल हो गया है, उसने उसे शेयर करना शुरू कर दिया। उसने अपने क्लोज फ्रेंड, अपनी फैमिली और यहाँ तक के प्रोफेशनल सर्किल में उसका तस्करा छेड़ दिया। उसे लोगों की हैरतज़दा आंखें देखकर एक अजीब सा डोपामिन हिट मिलता था। जब लोग उसे कहते, अली तुम तो कमाल कर दोगे, तो उसे महसूस होता कि जैसे उसने आधी जंग जीत ली है। उसने नक्शे दिखाए, उसने फ्यूचर प्रॉफिट की बातें की और उसने वो तालियां बटोरी जो अभी उस पर उधार थीं। उसके दिमाग ने एक खतरनाक खेल खेला। उसे लगा कि वो तो कामयाब हो चुका है, लेकिन यही वो लम्हा था जहां से उसका जवाल शुरू हुआ। वो नहीं जानता था कि जब हम अपने प्लान्स जाहिर करते हैं तो हमारा दिमाग उस फॉल्स सेटिस्फेक्शन को महसूस कर लेता है, जैसे काम मुकम्मल हो गया हो, और हमारी वर्किंग कैपेसिटी गिर जाती है। साइंस कहती है कि जब आप अपना मकसद किसी को बताते हैं और वो आपकी तारीफ करता है तो दिमाग डोपामिन रिलीज करता है और आपका वो काम करने का जज्बा ठंडा पड़ जाता है। कुछ ही हफ्तों में अली ने महसूस किया कि उसके काम की रफ्तार सुस्त हो गई है। वो जो वक्त एग्जीक्यूशन पर लगाना चाहिए था, अब वो लोगों के सवालों के जवाब देने में जाया हो रहा था। लोग उससे पूछते, भाई तुम्हारे उस प्रोजेक्ट का क्या हुआ, कितनी प्रोग्रेस हुई। उनके सवालों का जवाब देना अब एक बोझ बन गया था। सिर्फ यही नहीं, अली के इर्द गिर्द मौजूद हर शख्स मुखलिस नहीं था। जैसे ही उसने अपने प्लान बताए, कुछ लोगों ने उसे मशवरों के नाम पर डिस्करेज करना शुरू कर दिया कि ये काम बहुत मुश्किल है, तुम्हारे पास इतने पैसे कहाँ से आएंगे, मार्केट आजकल बहुत खराब है। इन जुमलों ने अली के जहन में शक का बीज बो दिया। उसकी वो क्लैरिटी जो खामोशी में थी, अब दूसरों के खदशात के शोर में गुम हो चुकी थी। उसके ख्वाब को नजर लग चुकी थी। नेगेटिव एनर्जी ने उसके इरादों को कमजोर कर दिया था। उसे महसूस हुआ कि उसके आइडिया की वो पाकीज़गी और वो खुफिया ताकत खत्म हो रही है। खामोशी जो उसका सबसे बड़ा हथियार हो सकती थी, अब शोर में बदल चुकी है। उसकी मेंटल एनर्जी जो काम में लगनी चाहिए थी, अब एक्सप्लेनेशन में सर्फ हो रही थी। अली जब थक हार कर अपने टीचर के पास गया तो उन्होंने उसे एक कमरे में ले जाकर एक जलता हुआ चिराग दिखाया। उन्होंने कहा, अली, इस चिराग की रोशनी तब तक है जब तक उसे चारों तरफ से दीवारों की पनाह हासिल है। अगर मैं ये दीवारें हटा दूं और उसे खुले मैदान में रख दूं तो हवा का एक मामूली सा झोंका उसे बुझा देगा। तुम्हारे प्लान्स वो चिराग हैं और खामोशी वो दीवारें हैं। तुमने दीवारें गिराकर हवाओं को दावत दे दी है। ये बात अली के दिल पर एक हथौड़े की तरह लगी। उसे समझ आया कि खामोशी कोई कमजोरी नहीं, बल्कि ये एक इंटेंसिटी को जमा करने का एक तरीका है। उसने उसी लम्हे फैसला किया कि अब वो अपने लफ्जों को नहीं बल्कि अपने नताइज को बोलने देगा। अपनी शिकस्त के मलबे से उठकर अली ने एक ऐसा फैसला किया जिसने सबको हैरान कर दिया। उसने अपनी जिंदगी में डार्क मोड ऑन कर लिया। वो दुनिया की नजरों से ओझल होकर गुमनामी की उस गहरी वादी में उतर गया जहां सिर्फ वही लोग पहुंचते हैं जो तारीख बदलना चाहते हैं। उसने सोशल मीडिया की झूठी दुनिया को अलविदा कहा, महफिलों के शोर से किनारा कशी की और अपने प्रोजेक्ट को खामोशी के एक ऐसे फौलादी किले में बंद कर दिया जहां किसी हासिद की नजर नहीं पहुंच सकती थी। अब जब पुराने दोस्त उसे रास्ते में रोक कर तंजिया मुस्कुराहट के साथ पूछते, अली कहाँ गायब हो, क्या आजकल भी कोई हवाई महल बना रहे हो,
تو وہ کسی بحث میں پڑے بغیر صرف ایک گہری اور پراسرار مسکراہٹ دیتا اور کہتا، کچھ خاص نہیں، بس خاموشی سے جینا سیکھ رہا ہوں۔ اس تنہائی کے اندھیرے میں علی کو بس ایک ایسی سپر پاور ملی جس کا متبادل پوری دنیا میں نہیں تھا، اور وہ تھا لیزر شارپ فوکس۔ خاموشی نے اس کے بکھرے ہوئے ذہن کو ایک دہکتے ہوئے سورج کی طرح ایک نقطے پر جمع کر دیا تھا۔ اب اسے کسی کی ویلیڈیشن کی بھیک نہیں چاہیے تھی، نہ ہی کسی کی تالیوں کا انتظار تھا۔ اس کی کریٹیوٹی اب ایک آزاد عقاب کی طرح بلندیوں پر پرواز کر رہی تھی، کیونکہ وہ جان چکا تھا کہ اصل بادشاہ وہی ہے جو گمنامی میں رہ کر اپنی سلطنت کھڑی کرتا ہے۔ پھر وہ دن آیا جب خاموشی کے پردے چاک ہوئے اور پوری دنیا نے وہ دیکھا جس کا تصور بھی کسی نے نہیں کیا تھا۔ ٹھیک 1 سال کے بعد جب علی نے اپنا پروجیکٹ مارکیٹ میں اتارا تو وہ کوئی عام بزنس لانچ نہیں تھا، وہ ایک ڈیجیٹل سونامی تھی جس نے پرانے برج ہلا کر رکھ دیے۔ کسی کو کانو کان خبر تک نہ تھی کہ علی گمنامی کے اندھیروں میں اتنی بڑی تیاری کر رہا ہے۔ اس کی کامیابی کا شور اتنا زوردار تھا کہ وہ مخالفین جو کبھی اس کا مذاق اڑاتے تھے، آج ان کے پاس الفاظ تک نہ تھے۔ ان کی تنقید علی کی خاموش جیت کے قدموں میں دم توڑ چکی تھی۔ اس نے وہ مقام حاصل کر لیا تھا جو کبھی لوگوں کو ایک دیوانے کا خواب لگتا تھا۔ اب وہی لوگ جو اسے ناکام سمجھ کر بھول چکے تھے، قطاروں میں کھڑے اس سے پوچھتے، علی، یہ معجزہ تم نے کیسے کیا؟ ہمیں بھی وہ سیکرٹ بتاؤ۔ علی کے پاس اب بھی کوئی لمبی چوڑی وضاحت نہیں تھی۔ اس نے صرف ایک پرسکون مسکراہٹ کے ساتھ ان کی آنکھوں میں دیکھا اور وہ جملہ کہا جو تاریخ بن گیا، میں نے بس اپنی زبان کو خاموش کر دیا تھا تاکہ میری کامیابی کو بولنے کا موقع مل سکے۔ اس دن دنیا نے جان لیا کہ جب محنت خاموشی میں کی جاتی ہے تو اس کا نتیجہ ایک ایٹمی دھماکے سے بھی زیادہ طاقتور ہوتا ہے۔ اس کہانی میں 3 پاورفل لیسنز ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ لیسن نمبر 1، دا برینز فیک ریوارڈ۔ جب علی نے اپنے عظیم الشان منصوبے کا اعلان محفل میں کیا تو لوگوں نے اسے جینیس اور کامیاب قرار دے کر خوب تالیاں بجائیں۔ علی کو وہ تالیاں اور وہ تعریف اتنی اچھی لگی کہ اس کے دماغ نے یہ سمجھ لیا کہ مقصد تو حاصل ہو گیا ہے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ جب کام کے لیے اسے راتوں کو جاگنا تھا، اس کے لیے اب اس کے پاس وہ پرانی تڑپ باقی نہیں رہی تھی، کیونکہ اسے کامیابی کا مزہ کام مکمل کیے بغیر ہی مل گیا تھا۔ اس میں لیسن یہ ہے کہ جب آپ اپنے ارادے کسی کو بتاتے ہیں اور وہ آپ کی تعریف کرتا ہے تو آپ کا دماغ ڈوپامین یعنی خوشی کا ہارمون ریلیز کرتا ہے، جس سے آپ کی محنت کرنے کی جو بھوک ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اپنی کامیابی کا مزہ تب تک نہ چکھیں جب تک آپ اسے حاصل نہ کر لیں۔ خاموشی اس بھوک کو برقرار رکھتی ہے۔ لیسن نمبر 2، دا لیکیج آف مینٹل انرجی۔ شروع میں علی کی پوری توانائی اس بات پر صرف ہو رہی تھی کہ وہ لوگوں کو اپنے پلانز کی وضاحتیں دے، ان کے شک دور کرے اور انہیں یقین دلائے کہ وہ یہ کام کر سکتا ہے۔ وہ ہر وقت لوگوں کے سوالوں کے جوابات دینے میں اتنا مصروف رہا کہ جب اصل کام یعنی ایگزیکیوشن کا وقت آیا تو وہ ذہنی طور پر بالکل تھک چکا تھا۔ اس کی کریٹیو انرجی کام کرنے کے بجائے لفظوں کی صورت میں ہوا میں اڑ چکی تھی۔ اس میں لیسن یہ ہے کہ انسان کی ذہنی توانائی ایک بیٹری کی طرح محدود ہوتی ہے۔ جب آپ اپنے منصوبوں پر بحث کرتے ہیں تو آپ کی توجہ ہٹ جاتی ہے اور ول پاور کمزور ہو جاتی ہے۔ اپنی توانائی کو وضاحتوں میں ضائع کرنے کے بجائے اسے ایکشن میں تبدیل کریں۔ الفاظ آپ کو تھکاتے ہیں جبکہ خاموشی آپ کی طاقت کو ایک نقطے پر جمع کرتی ہے۔ لیسن نمبر 3، پروٹیکشن فرام دا شیڈو آف اوپینینز۔ جیسے ہی علی نے اپنے خوابوں کا قلعہ سب کے سامنے کھولا، لوگوں نے اس میں سوراخ کرنا شروع کر دیے۔ کسی نے اسے ناتجربہ کار کہا اور کسی نے اسے مارکیٹ کے ڈراؤنے خواب دکھائے۔ ان منفی باتوں نے علی کے پر اعتماد ذہن میں خوف کا بیج بو دیا۔ اس کی وہ کلیرٹی جو تنہائی میں تھی اب دوسروں کے سامنے خدشات کے شور میں گم ہو چکی تھی، جس نے اسے کئی ماہ تک کام شروع کرنے سے روکے رکھا۔ اس میں لیسن یہ ہے کہ ہر انسان کی اپنی ایک سوچ اور خوف ہوتا ہے، اور وہ اکثر اپنے خوف کو آپ کا مشورہ بنا کر پیش کرتے ہیں۔ جب آپ خاموشی سے کام کرتے ہیں تو آپ دوسروں کی نیگیٹو انرجی اور حسد سے محفوظ رہتے ہیں۔ لہٰذا اپنے آئیڈیاز کو ایک بیج کی طرح رکھیں، جیسے زمین کے نیچے اندھیرے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اسے تب تک باہر نہ لائیں جب تک وہ ایک مضبوط درخت نہ بن جائے جو کسی بھی تنقید کے طوفانوں کو جھیل سکے۔
تو یاد رکھیے، آپ کی خاموشی کوئی کمزوری نہیں بلکہ وہ قوت ہے جو آپ کے ارادوں کو فولاد بناتی ہے۔ دنیا کو یہ بتانا چھوڑ دیں کہ آپ کیا کرنے والے ہیں، بلکہ انہیں وہ کر کے دکھائیں جس کا وہ تصور بھی نہ کر سکیں۔ یاد رکھیں، شیر شکار سے پہلے دھاڑتا نہیں ہے، وہ گمنامی میں اپنے شکار کو جکڑنے کی تیاری کرتا ہے۔ اگر آج آپ تنہا ہیں، اگر آج آپ گمنام ہیں، اور اگر آج دنیا آپ کو بھلا چکی ہے، تو خوش ہو جائیں، کیونکہ آپ اپنے ڈارک موڈ میں ہیں، جہاں آپ کا شاہکار یعنی ماسٹر پیس جنم لے رہا ہے۔ اپنے الفاظ کو روکیں اور اپنی محنت کو بولنے کا موقع دیں، کیونکہ جب کامیابی کا شور مچے گا تو اسے سننے کے لیے کسی وضاحت کی ضرورت نہیں پڑے گی۔